अम्मी जान, ये नाइला कहाँ है? कहीं नजर नहीं आ रही। छत पर भी नहीं है। इमरान ने सीढ़ियों से उतरते हुए कहा तो जैनब बेगम गुस्से से बोली, बेटा मुझे क्या पता, मैं खुद इंतजार कर रही हूँ कि कब मेरी बहू नजर आएगी और मुझे मेरी सुबह की दुआ के साथ चाय मिलेगी। इतने में जैनब बेगम के बड़े बेटे और बहू भी वहां आ गए। बड़ी बहू इशरत एक बैनुल अक़वामी कंपनी में मैनेजर थी। इसने अपने हाथ में लिए हुए कागजात मेज पर पटके और चलाई। ये घर है या कूड़ा खाना? अम्मी जान, आपकी लाडली बहू ने आज हड़ताल कर दी है क्या? मेरे लैपटॉप का थैला कहाँ है और बच्चों का दूध? सब कुछ बिखरा पड़ा है। मुझे जल्दी मीटिंग में पहुंचना है और यहाँ सफाई तक नहीं हुई। तब छोटे बेटे इमरान ने कहा, अम्मी जान, अब आप ही बावर्ची खाने में जाकर हमारे लिए कुछ बना दीजिए। ये सुनकर जैनब बेगम के पैरों तले से जमीन खिसक गई। मैं चाय बनाऊंगी इमरान? तुझे याद है आखिरी बार मैंने बावर्ची खाने का रुख कब देखा था? जब से तेरी शादी हुई है और नाइला बहू इस घर में आई है, तब से मैंने तो एक तिनका तक नहीं उठाया। और अब तुम चाहते हो कि मैं उस उम्र में पसीने में भीग कर रोटियां बेलूं? तब तक घर के तमाम बच्चे भी नीचे आ गए। घर में शोरोगुल मच गया। कोई मोजे ढूंढ रहा था, कोई सुबह का खाना मांग रहा था, कोई चाय के लिए तड़प रहा था। जैनब बेगम का घर, जो कभी छोटी बहू नाइला की मेहनत से चमकता था, आज एक मलबे के ढेर जैसा लग रहा था। नाइला की शादी को पूरे 8 साल हो चुके थे। जब वो इस घर में पहली बार आई थी तो इसकी आंखों में ढेरों ख्वाब थे। वो सियालकोट की एक सीधी सादी औरत थी जिसे सिखाया गया था कि ससुराली घर ही औरत का असली घर होता है। लेकिन इसे क्या पता था कि वो इस घर में बहू नहीं बल्कि एक मजदूर बनकर आई है। शुरू के दिनों में वो सब कुछ खुशी खुशी करती। जैनब बेगम अक्सर कहती, देखो बहू, हमारी बड़ी बहू इशरत तो नौकरी करती है, इसीलिए अब तुम्हें ही घर संभालना होगा। आखिर घर की बरकत तो तुम ही हो। नाइला को इस वक्त घर की बरकत का लफ्ज एक एजाज लगता था, पर धीरे धीरे इसे एहसास हुआ ये लफ्ज इसे जंजीरों में जकड़ने के लिए इस्तेमाल किया गया था। वो सुबह 5 बजे उठती, पूरे घर की सफाई करती, फिर सबके लिए सुबह का खाना तैयार करती और वो बगैर किसी शिकायत के सबका ख्याल रखती। शादी के 2 साल बाद जब एक दिन इसने अपने शोहर से कहा, इमरान, क्या हम घर में एक सफाई वाली रख सकते हैं? मुझसे अकेले इतना बड़ा घर नहीं संभलता। तो इमरान ने इस वक्त अपनी चाय का कप मेज पर पटका और कहा, नौकरानी? तुम्हें नौकरानी चाहिए नाइला, इसलिए तुम दिन भर सो सको? अरे मेरे बड़े भाई और भाभी बाहर जाकर 8-8 घंटे काम करते हैं, पैसे कमाते हैं। तुम घर में रहकर सिर्फ खाना बनाती हो, इसमें भी तुम्हें मौत आती है। कम से कम घर संभाल कर अपनी अफादियत तो साबित करो। नाइला बस इस दिन सिसक कर रह गई। इसे समझ आ गया कि इस घर में काम की कदर सिर्फ इस वक्त है जब वो पैसे कमाए, पसीने और थकन की यहाँ कोई कीमत नहीं। जैनब बेगम का रवैया तो और भी जालमाना था। हर शाम जब सब खाने की मेज पर बैठते तो वो नाइला की किसी मामूली गलती का पहाड़ बना देती। सुनो इमरान, आज तुम्हारी बीवी ने दाल में नमक ज्यादा डाल दिया। मैंने इसे 1000 बार सिखाया है पर इसके दिमाग में तो गोबर भरा है। इसके बाप ने हक महर में एयर कंडीशनर और वॉशिंग मशीन तो दी ही नहीं। सोचा था कम से कम अच्छी बेटी तो देगा, पर यह तो वो भी नहीं निकली। ये सुनकर पूरा खानदान इस पर हंसने लगा। नाइला इस वक्त बावर्ची खाने के कोने में खड़ी अपने दुपट्टे से आंसू पोंछती रही। इसकी आंखों के आंसू गर्म खाने के धुएं में छुप जाते। जेठानी इशरत अक्सर कहती, नाइला तुम्हें तो शुक्रगुजार होना चाहिए कि तुम्हें इतने बड़े घर में रहने को मिल रहा है, वरना मेरी बहन का रिश्ता आया था इमरान के लिए, जो एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर थी। पर अम्मी जान ने सोचा कि एक अनपढ़ बहू होगी तो घर के काम अच्छे से करेगी, अब कम से कम वो काम तो अच्छे से करो। जिल्लत का ये सिलसिला साल दर साल बढ़ता ही रहा। नाइला का दिल रोज टूटता, लेकिन वो फिर से इसे संभाल कर सुबह 5 बजे खड़ी हो जाती। इसे लगता था शायद एक दिन ये लोग जरूर समझेंगे, जिस साफ घर में वो रहते हैं, जिस गर्म खाने को वो मजे लेकर खाते हैं, इसके पीछे इसकी कमर की हड्डी टूट रही थी। पर वो दिन कभी नहीं आया। गर्मियों में इनका बावर्ची खाना किसी भट्टी से कम नहीं था, खासकर दोपहर के वक्त, जब बाहर का दर्जा हरारत 45 डिग्री को छू रहा होता। एक दिन नाइला पसीने से अतर बतर चूल्हे के सामने रोटियां बेल रही थी। घर के तमाम मर्द और बड़ी बहू दफ्तर जा चुके थे। घर में कुल 4 बच्चे थे। जेठ के बेटे सलमान ने दरवाजे के पास आकर रोना शुरू किया, बड़ी अम्मी भूख लगी है, दूध दे दो। नाइला ने फौरन हाथ धोए और इसे गोद में उठाया। अभी देती हूँ बेटा, बस 2 मिनट रुक जाओ।
اتنے میں زینب بیگم اپنے ایئر کنڈیشنر کمرے سے باہر نکلی۔ بہو اس بچے کو چپ کرواؤ، میرا سر پھٹ رہا ہے۔ اور سنو، آج شام کو عشرت کے دفتر کے کچھ دوست آ رہے ہیں، تو چائے کے ساتھ سموسے اور کچوری گھر پر ہی بنانا، باہر کا تیل نقصان کرتا ہے سب کو۔ نائلہ کی کمر میں صبح سے درد تھا، لیکن اس نے دھیرے سے کہا، جی امی جان۔ شام ہوئی، گھر پھر سے چہل پہل سے بھر گیا۔ نائلہ نے مہمانوں کے لیے گرم گرم ناشتہ پیش کیا۔ عشرت اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھی تھی۔ کس کے ایک ساتھی نے پوچھا، عشرت یہ تمہاری چھوٹی بہن ہے کیا؟ بہت محنتی ہے۔ تو عشرت نے زور سے ہنستے ہوئے کہا، ارے نہیں، یہ عمران کی بیوی ہے نائلہ، بس گھر سنبھالتی ہے، بیچاری اور کر بھی کیا سکتی ہے، پڑھی لکھی تو ہے نہیں، تو ہم سب نے سوچا اسے گھر کے ہوم مینیجر بنا دیتے ہیں۔ پورے حال میں کہکے گونج اٹھے۔ نائلہ تھال پکڑے وہیں کھڑی رہ گئی۔ اس کے چہرے پر شرم کی لالی دھوڑ گئی۔ وہ چپ چاپ باورچی خانے میں چلی گئی اور سنک کے پاس کھڑی ہو کر رونے لگی۔ اسی دوران اس نے دیکھا کہ اس کی جٹھانی عشرت اس کی طرف دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ نائلہ نے وہ رات رو رو کر کاٹی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں رک رہے تھے۔ اس نے کھڑکی سے باہر دیکھا، جہاں چاند کی روشنی میں پورا شہر سو رہا تھا۔ اسے احساس ہوا کہ اس نے اپنی زندگی کے 8 سال اس گھر کو دیے، اور بدلے میں اسے صرف سننے کو ملتے تھے تانے۔ اس رات نائلہ نے اپنی ماں کی وہ باتیں یاد کی، بیٹا، صبر و تحمل عورت کا زیور ہے۔ پر نائلہ نے من ہی من میں جواب دیا، نہیں ماں، اگر صبر و تحمل ذلت کو بڑھا دے تو وہ زیور نہیں، گلے کا پھندا بن جاتا ہے۔ اگلے دن کی صبح ایک اور کڑواہٹ لے کر آئی۔ نائلہ کے والدین اپنی بیٹی سے ملنے آئے تھے۔ ان کے ہاتھوں میں گاؤں کے خالص گھی کے لڈو اور نائلہ کے لیے کچھ نئے کپڑے تھے۔ جیسے ہی وہ ڈرائنگ روم میں داخل ہوئے، زینب بیگم نے صوفے پر بیٹھے بیٹھے انہیں غصے سے دیکھا، پھر ناک اس طرح سکوڑی جیسے کمرے میں کوئی بدبو آ گئی ہو۔ السلام علیکم رشید صاحب، نائلہ کے والد انور صاحب نے ہاتھ جوڑ کر کہا، تو زینب بیگم بغیر جواب دیے اپنی کتاب پلٹتی ہوئی بولیں، بہت جلدی یاد آ گئی اپنی بیٹی کی۔ یہاں کوئی مسافر خانہ تو کھلا نہیں ہے کہ جب جی چاہے بستر اٹھا کر چلے آؤ، اور یہ کیا لائے ہو، یہاں مت رکھنا، صوفہ گندا ہو جائے گا۔ نائلہ باورچی خانے سے دھوڑتی ہوئی آئی، اپنی ماں کو دیکھتے ہی ان کے گلے لگ کر رو پڑی، ہائے میری بچی، بہت کمزور لگ رہی ہو۔ اتنے میں عمران دفتر جانے کے لیے نیچے اترا۔ اس نے اپنے سسرال والوں کو دیکھا، لیکن سلام تک نہ کیا۔ اس نے گھڑی دیکھتے ہوئے نائلہ پر چلا کر کہا، نائلہ میرا ٹفن کہاں ہے؟ ان فضول مہمانوں میں ہی الجھی رہو گی یا میرا کام بھی کرو گی؟ مجھے دفتر کے لیے دیر ہو رہی ہے۔ انور صاحب کا چہرہ اتر گیا۔ انہوں نے دھیمی آواز میں کہا، بیٹا، ہم بس نائلہ کو دیکھنے آئے تھے۔ تو عمران نے طنز کرتے ہوئے کہا، ارے اسے کیا ہو گیا؟ اسے تو بس بہانے چاہیے کام سے بچنے کے لیے، دن بھر گھر میں پڑی رہتی ہے، باہر دھوپ میں نکلنا پڑے تو پتہ چلے محنت کیا ہوتی ہے۔ اور آپ لوگ بھی کم از کم آنے سے پہلے فون تو کر لیا کرتے، گھر میں پہلے ہی اتنا کام بکھرا پڑا ہے۔ اتنے میں زینب بیگم نے آگ میں گھی ڈالتے ہوئے کہا، ارے رہنے دو عمران، ان کے اخلاق ہی ایسے ہیں، جہیز کے نام پر ایک پھوٹی کوڑی تک نہیں دی، اب یہاں مفت کا کھانا کھانے چلے آئے۔ بہو جا باورچی خانے میں ان کے لیے سوکھی روٹی اور پانی والی دال بنا دینا، زیادہ تیار کرنے کی ضرورت نہیں۔ یہ سن کر نائلہ کا خون کھول اٹھا۔ اس نے اپنے والد کی آنکھوں میں وہ لچاری دیکھی جس نے پچھلے 8 سالوں میں اپنی آنکھوں میں دیکھی تھی۔ اس کے والد صاحب نے اپنی پوری زندگی کی جمع پونجی اس کی شادی میں لگا دی، اور پھر بھی آج اپنی ہی بیٹی کے گھر میں ایک مجرم کی طرح کھڑے تھے۔ اس دوپہر نائلہ نے اپنے والدین کو کھانا کھلایا اور انہیں بس اسٹینڈ تک چھوڑنے گئی۔ چلتے وقت اس کے والد نے اس کی ہتھیلی میں 500 کا نوٹ رکھا اور کہا، بیٹا اپنا خیال رکھنا، اگر تجھے یہاں تکلیف ہے تو بتا دینا، تیرا باپ ابھی زندہ ہے۔ نائلہ نے وہ نوٹ مٹھی میں بھینچ لیا۔ اس کی آنکھوں کے آنسو اب سوکھ چکے تھے، ان کی جگہ ایک ٹھنڈی آگ نے لے لی تھی۔ اس نے بس اسٹینڈ پر کھڑے ہو کر فیصلہ کیا کہ اب وہ خاموش نہیں بیٹھے گی۔ اگلی صبح سورج نکلا، لیکن باورچی خانے میں آگ نہیں جلائی گئی۔ صبح کے 6 بج چکے تھے، پھر 7 اور پھر 8۔ پورے گھر میں خاموشی تھی۔ عام طور پر اس وقت تک نائلہ صفائی نپٹا کر صبح کے کھانے کی تیاری میں لگی ہوتی تھی، لیکن آج وہ اپنے کمرے میں خاموش بیٹھی تھی۔ اس نے اپنی سب سے اچھی ساڑی پہنی تھی۔ اتنے میں باہر سے زینب بیگم کی چیخ سنائی دی، بہو کہاں مر گئی ہو؟ چائے کہاں ہے؟ میرا سر درد سے پھٹا جا رہا ہے۔
थोड़ी देर में इमरान गुस्से में पाँव पटकता हुआ आया और कमरे का दरवाजा जोर से खोला। नाइला, ये क्या तमाशा है? मेरा सुबह का खाना कहाँ है? बच्चे भूख से रो रहे हैं और तुम यहाँ मलका बनी बैठी हो। नाइला ने इत्मीनान से इमरान की आंखों में देखा। इसकी आवाज में एक ऐसी सख्ती थी जो इमरान ने पहले कभी नहीं सुनी थी। आवाज नीचे करो इमरान, चिल्लाना मुझे भी आता है। ये सुनकर इमरान हैरान रह गया। क्या कहा तुमने? तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझसे इस तरह बात करने की? नाइला खड़ी हुई और कमरे से बाहर हॉल में आ गई, जहां पूरा खानदान जमा हो चुका था। सब इसे ऐसे देख रहे थे जैसे इसने कोई जुर्म कर दिया हो। अम्मी जान, नाइला ने जैनब बेगम की तरफ देखकर कहा, आपने कल कहा था ना, घर में काम ही क्या है? और इमरान, तुमने कहा था मेरी हैसियत सफाई तक महदूद है। तो आज मैंने सोचा जब घर में कोई काम ही नहीं और मेरी हैसियत ही नहीं, तो आज से मैं कोई काम नहीं करूंगी। इतने में बड़ी बहू इशरत ने तंज किया, ओहो, अनपढ़ मलका हड़ताल पर हैं। ये ड्रामा बंद करो। नाइला, मुझे दफ्तर जाना है, जाकर मेरा सैंडविच बनाओ। नाइला ने इशरत की आंखों में आंखें डालकर जवाब दिया, भाभी जान, अब तो मैनेजर है ना, मैनेजमेंट तो आपको बहुत अच्छे से आता होगा। तो आज घर का मैनेजमेंट भी आप ही देख लीजिए। वैसे भी आप कहती हैं मैं दिन भर यहाँ मुफ्त की रोटियां तोड़ती हूँ, तो आज से 2 रोटियां आप खुद तोड़ लीजिए। जैनब बेगम चिल्लाईं, जुबान संभाल कर बात करो बहू, तो इस घर की बहू है, काम तो करना ही होगा। ये सुनकर नाइला ने जोर से हंसते हुए कहा, सच में अम्मी जान, क्या वाकई आपने मुझे बहू समझा? अगर मैं बहू होती तो आज मेरे वालदैन के इस घर में जिल्लत ना होती। अगर मैं बहू होती तो बीमार होने पर मुझे ताने नहीं दवा मिलती। आपने मुझे नौकरानी भी नहीं समझा। नौकरानी को तो तनख्वाह और छुट्टी दोनों मिलती हैं। आपने मुझे एक मशीन समझा जो बगैर तेल और बगैर मरम्मत के चलती रहे। इतने में इमरान आगे बढ़ा और नाइला का हाथ पकड़ने की कोशिश की। बहुत बोल लिया तुमने, अब खामोशी से बावर्ची खाने में जाओ वरना। नाइला ने अपना हाथ झटक दिया। वरना क्या इमरान, मारोगे मुझे? निकाल दोगे घर से? निकाल दो। वैसे भी इस घर में मेरे पास खाने को बचा ही क्या है? मेरी खुद एतमादी तो आप लोग पहले ही कुचल चुके हो। आज से इस घर में झाड़ू नहीं लगेगी, पोछा नहीं लगेगा। बावर्ची खाने में आग भी इसी वक्त जलेगी जब यहाँ रहने वाला हर इंसान अपनी जिम्मेदारी समझेगा। फिर इसने जैनब बेगम की तरफ देखकर कहा, अम्मी जान, आज चाय खुद बनाइए, शायद तब आपको पता चले कि 150 डिग्री के चूल्हे के सामने खड़ा होना कैसा लगता है। पूरे घर में खामोशी छा गई। नाइला ने अपना थैला उठाया और बगैर पीछे देखे घर से बाहर निकल गई। आज इसे कहीं जाना था, अपनी पहचान ढूंढने। नाइला के घर से निकलते ही जैनब बेगम सोफे पर बैठ गईं और जोर जोर से रोने का ड्रामा करने लगी। हाय अल्लाह, कैसी बहू है, सास को भूखा प्यासा छोड़कर चली गई। इमरान देख ले अपनी बीवी के काम। आज तो इसने मेरी नाक ही काट दी। इमरान गुस्से में लाल पीला हो रहा था। अम्मी आप खामोश हो जाएं, इसे जाने दें। 2 घंटे में भूख लगेगी तो दुम दबाकर वापस आएगी। आखिर जाएगी कहाँ? इसके बाप के पास तो फूटी कोड़ी नहीं है, लेकिन वक्त गुजरता रहा। सुबह के 10 बज गए। दफ्तर आने का वक्त निकल चुका था। बड़ा बेटा अपने कागजात ढूंढ रहा था। इशरत बावर्ची खाने में खड़ी चाय बनाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन इसे समझ ही नहीं आ रहा था कि लाइटर कहाँ है और चाय की पत्ती का डब्बा कहाँ रखा है। अम्मी जान, ये घर है या भूल भुलैया? बच्चों का दूध भी खत्म हो रखा है। इशरत झुंझलाकर चलाई, पर जैनब बेगम खामोश बैठी रहीं। इधर नाइला शहर के एक छोटे से हुनर मरकज में पहुंच चुकी थी। इसने अपनी सहेली से पता कर लिया था कि वहां खाना पकाने और टिफिन सर्विस का एक कोर्स कराया जा रहा है। मरकज की मुंतजमा ने नाइला को देखा। नाइला की आंखों में एक अजीब सा अज़्म देखा। मुझे काम सीखना है, मुझे अपनी पहचान बनानी है, नाइला ने पुख्तगी से कहा तो मुंतजमा मुस्कुराई। सीखना तो बहाना है नाइला, तुम्हारे हाथ का जायका तो तुम्हारी सहेली ने पहले ही बता दिया था। क्या तुम हमारे मरकज की कैंटीन का इंतजाम संभाल लोगी? हम तुम्हें रहने की जगह और 15,000 रुपये महाना देंगे। नाइला की आंखों में आंसू आ गए। ये इसकी जिंदगी की पहली कमाई होने वाली थी। इसने फौरन हाँ कर दी। इसने अपने छोटे से मोबाइल पर एक पैगाम टाइप किया और इमरान को भेज दिया। इमरान, अब से मेरा पता मेरी पहचान होगी, तुम्हारा साया नहीं। घर संभालना सीख लो, क्योंकि अब मैं मलका बनकर अपनी जिंदगी गुजारूंगी। इस दिन शाम के 7 बजे पूरे घर में ऐसी बदबू आ रही थी जैसे हफ्तों से सफाई ना हुई हो। बच्चे भूख से रो रो कर सो चुके थे। इमरान दफ्तर से थका हारा लौटा तो इसे लगा शायद नाइला लौट आई होगी।
اور گرم گرم کھانا میز پر ہوگا۔ پر وہاں تو خاموشی تھی۔ باورچی خانے میں عشرت اور زینب بیگم کے درمیان جنگ جاری تھی۔ بہو، یہ سبزی جلی ہوئی کیوں ہے اور روٹیاں اتنی کچی کیوں؟ زینب بیگم چلائیں تو عشرت نے بیلن پٹک دیا۔ امی جان، میں دن بھر دفتر میں کاغذات نپٹاتی ہوں، یہاں آ کر روٹیاں بنانا میرے بس کی بات نہیں۔ اگر آپ کو اتنی ہی تکلیف ہے تو خود کیوں نہیں بنا لیتی؟ آخر آپ بھی تو اس گھر کی عورت ہیں۔ عمران بیچ میں کود پڑا۔ خاموش رہو تم دونوں۔ نائلہ کہاں ہے؟ اس نے مجھے پیغام بھیجا ہے کہ وہ واپس نہیں آئے گی۔ اتنے میں بڑے بیٹے نے ٹھنڈی سانس لی۔ عمران، آج مجھے احساس ہوا کہ ہم کتنے بڑے بے وقوف تھے۔ نائلہ صرف کھانا نہیں بناتی تھی، وہ اس گھر کی روح تھی۔ آج گھر کا کونا کونا گندا پڑا ہے، بچے بیمار پڑ رہے ہیں اور ہم سب ایک دوسرے کا گلا کاٹ رہے ہیں۔ ہم نے اسے ان پڑھ کہا، لیکن اصل جاہل تو ہم تھے۔ ہمیں تو اپنا گھر تک سنبھالنا نہیں آتا۔ کہتے ہوئے اس نے اپنی والدہ کی طرف دیکھا اور بولا، امی، اپنی بہو کو کبھی بیٹی نہیں آپ نے سمجھا، اور عمران، تم نے اسے صرف اپنی جائیداد سمجھا، اور عشرت، تم نے اسے نیچا دکھا کر اپنے قدم بڑھانے کی کوشش کی۔ آج وہ آزاد ہے اور تم سب اپنے ہی بنائے ہوئے غرور کے پنجرے میں قید ہو۔ عمران کو پہلی بار ڈر لگا۔ اس نے فوراً نائلہ کو فون کیا، لیکن فون بند تھا۔ اسے اپنی وہ باتیں یاد آنے لگیں۔ تمہاری حیثیت صفائی تک کی ہے، اور آج اسے اپنی حیثیت سمجھ آ رہی تھی جب اسے ایک گلاس پانی کے لیے بھی خود باورچی خانے تک جانا پڑ رہا تھا۔ رات کے 11 بجے پورا خاندان کھانے کی میز پر بیٹھا تھا، جہاں باہر سے پڑا ہوا ٹھنڈا اور بے ذائقہ کھانا تھا۔ کسی کے گلے سے نوالا تک نہیں نیچے اتر رہا تھا۔ سب کی نظریں اس خالی کرسی کی طرف تھیں جہاں نائلہ بیٹھ کر سب کو کھانا کھلاتی تھی اور خود سب سے آخر میں بچی کچی روٹیاں کھاتی تھی۔ ادھر نائلہ اس وقت اپنے نئے کمرے کی کھڑکی پر بیٹھی تھی۔ اس نے اپنی ہتھیلی میں رکھے 500 کے نوٹ کو دیکھا جو اس کے والد نے دیا تھا۔ اس نے اسے چوما اور خود سے وعدہ کیا، اب پیچھے مڑ کر نہیں دیکھنا۔ شروعات آسان نہیں تھی۔ صبح 4 بجے اٹھ کر اسے منڈی جانا پڑتا تھا تاکہ تازہ سبزیاں اور اناج لا سکے۔ اس نے اپنے ٹفن سروس شروع کی۔ پہلے دن اس نے صرف 10 ٹفن بنائے۔ اس نے سوچا تھا شاید کوئی ان پڑھ عورت کے ہاتھ کا کھانا کیوں خریدے گا، لیکن جیسے ہی لوگوں نے اس کی بنائی ہوئی دال مکھنی اور لچھا پراٹھا چکھا، خبر آگ کی طرح پھیل گئی۔ شہر کے کام کاج کرنے والے لوگ جو روز ہوٹلوں کا مسالے دار اور غیر صحت بخش کھانا کھا کر اپنی صحت سے اکتا چکے تھے، انہیں نائلہ کے کھانے میں گھر کی مٹھاس ملی۔ بہن جی، آپ کے کھانے میں تو میری امی کے ہاتھوں جیسا ذائقہ ہے، ایک نوجوان سافٹ ویئر انجینئر نے ٹفن لیتے ہوئے کہا، تو نائلہ کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ اس نے پہلی بار محسوس کیا کہ اس کی محنت کی قدر صرف برتن مانجنا نہیں۔ ایک مہینے کے اندر 10 ٹفن سے تعداد 100 تک پہنچ گئی۔ اس نے 2 اور ضرورت مند خواتین کو اپنے ساتھ کام پر رکھ لیا۔ ادھر زینب بیگم کے گھر میں جہنم جیسا ماحول تھا۔ زینب بیگم کا شوگر لیول بڑھ گیا تھا کیونکہ وقت پر دوا دینے والا اور پرہیزی کھانا بنانے والا کوئی نہیں تھا۔ عمران اپنی الماری میں موزے ڈھونڈتے ہوئے تھک چکا تھا۔ اسے پہلی بار احساس ہوا کہ صبح کی چائے سے لے کر رات کے دودھ کے گلاس تک نائلہ ایک غیر مرئی فرشتے کی طرح سب سنبھالتی تھی۔ اگلے 10 دن بعد تھک ہار کر عمران نے ہمت جتائی اور نائلہ کے مرکز پہنچ گیا۔ نائلہ پہلے سے کہیں زیادہ خوبصورت اور خود اعتمادی سے کھڑی تھی۔ یہاں کیوں آئے ہو عمران؟ یہاں صفائی کرنے والی نائلہ نہیں رہتی، نائلہ نے سخت آواز میں کہا تو عمران کی آنکھیں بھر آئیں۔ وہ گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ نائلہ، مجھے معاف کر دو، میں نے تجھے جاہل کہا، لیکن اصل جاہل تو میں ہوں جسے اپنی بیوی کی محبت اور محنت کی قدر نہیں ہوئی۔ گھر جہنم بن گیا ہے نائلہ، امی بیمار پڑ گئی ہیں، بچے تمہیں یاد کر کے روتے ہیں، پلیز گھر واپس چلی آؤ۔ نائلہ نے پرسکون ہو کر اسے دیکھا۔ عمران، گھر جہنم اس لیے نہیں بنا کیونکہ میں وہاں نہیں ہوں، گھر جہنم اس لیے بنا ہے کیونکہ وہاں انسانیت نہیں۔ تم نے مجھے ایک مفت مشین سمجھا۔ کیا تمہیں یاد ہے جب میرے والدین آئے تھے تو تم نے کیا کہا تھا؟ تم نے ان کی غریبی کا مذاق اڑایا۔ عمران نے روتے ہوئے کہا، میں سب ٹھیک کر دوں گا نائلہ، میں امی سے بھی کہوں گا کہ وہ تم سے معافی مانگیں۔ نائلہ نے پختگی سے کہا، معافی الفاظ سے نہیں کردار سے دی جاتی ہے۔ میں گھر واپس آؤں گی، لیکن میری اپنی شرائط پر۔ اب میں صبح 5 بجے اٹھ کر سب کی غلامی نہیں کروں گی۔ گھر کے کام میں سب کو ہاتھ بٹانا ہوگا۔ امی جان کو باورچی خانے میں میری مدد کرنی ہوگی۔ عشرت بھابھی کو بچوں کی ذمہ داری لینی ہوگی
اور تمہیں مجھے ایک آزاد عورت کے طور پر قبول کرنا ہوگا۔ عمران نے سر جھکا لیا۔ مجھے تمہاری ہر شرط منظور ہے، بس ایک بار گھر لوٹ آؤ۔ تو نائلہ نے اسے ایک ٹفن تھما دیا اور کہا، یہ لو آج کا کھانا، کل میں گھر آؤں گی، لیکن بہو بن کر آؤں گی، نوکرانی بن کر نہیں۔ اگلے دن جب نائلہ نے اپنے سسرال کی دہلیز پر قدم رکھا تو ماحول بدلا ہوا تھا۔ زینب بیگم دروازے پر کھڑی تھیں، ان کے ہاتھوں میں تسبیح تھی، ان کی آنکھوں میں وہ پرانا غرور نہیں، بلکہ اب ایک عجیب سی شرمندگی تھی۔ بہو مجھے معاف کر دو، میں نے بڑھاپے کی آڑ میں تیرا بہت خون جلایا، زینب بیگم نے دھیمی آواز میں کہا تو نائلہ نے ان کے پاؤں چھوئے اور بولی، امی جان پرانی باتیں پیچھے چھوڑ دیجئے، بس یاد رکھیں کہ گھر کی بنیاد اسی وقت مضبوط رہتی ہے جب اس پر لگے پتھروں کو عزت ملے۔ جٹھانی اور اس کے شوہر بھی وہیں کھڑے تھے۔ عشرت نے آگے بڑھ کر نائلہ کو گلے لگاتے ہوئے کہا، نائلہ مجھے فخر ہے تم نے جو کر دکھایا، وہ میں اپنی MBA کی ڈگری لے کر بھی نہیں کر پائی۔ تم نے ہمیں انسان بننا سکھا دیا۔ اس رات گھر بھر میں پھر سے کھانا بنا، لیکن اس بار نائلہ اکیلے نہیں تھی۔ عمران سبزیاں کاٹ رہا تھا، فیصل میز لگا رہا تھا اور زینب بیگم پاس بیٹھ کر نائلہ اور عشرت کو اپنی پرانی ترکیبیں بتا رہی تھیں۔ 8 سال بعد آج واقعی اس گھر میں سکون آیا تھا، کیونکہ اب وہاں کوئی درجہ بندی نہیں تھی، ہر ایک کی محنت کو اس کی جگہ مل چکی تھی۔ تو ناظرین، نائلہ نے اپنے حق کے لیے قدم اٹھا کر صحیح کیا یا غلط؟ اپنی رائے ہمیں ضرور بتائیے گا، اور اگر کہانی اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کر دیجیے گا اور اس ویڈیو کو ایک لائک لازمی کیجیے گا۔ شکریہ۔